السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج هم سورة الفاتحة كسه تلفظي كنجة إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد دال کے اوپر پیش ہے، اس کو ہم نے کھینچنا نہیں ہے. الحمد للہ، لفظ اللہ کے لام سے پہلے زیر آ گئی ہے تو اس کو باریک پڑھیں گے. للہ، ہا کے نیچے زیر ہے، ہا کو بغیر کھینچے پڑھیں گے. ربی، رو کے اوپر زبر ہے، رو کو موٹا پڑھیں گے. رب العالمین. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. روكو پر جب زبر آتی ہے روكو موٹا پڑتے ہیں. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. ایم کے اوپر کھڑا زبر ہے، اس کو ہم بغیر کھینچے نہیں پڑھیں گے، دو حرکت کھینچ کے پڑھیں گے. اس کو مالکی نہیں پڑھنا، مالک یوم الدین. یو ہونٹوں کو پورا گول کر کے واؤ کو ادا کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے. اس کو یو کر کے پڑھیں گے تو اس کی مجھول ادائیگی ہو جائے گی. تو اس کو ہم نے ہونٹوں کو پورا گول کر کے پڑھنا ہے، یوم الدین. مالک یوم الدین. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك، اس کو إياك نہیں پڑھیں گے، ٹھیک ہے. یا کے اوپر زبر ہے اور آگے الف آ گیا ہے، تو الف مدہ ہوا، اس کو دو حرکت کھینچ کے پڑھیں گے. اور کاف کے اوپر زبر ہے، کاف کو بھی جو ہے وہ ہم نے بغیر کھینچے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. اس کو کھینچیں گے نہیں. إياك، إياك نعبد. نعبدو میں بھی دال کے اوپر پیش ہے، اس کو ہم نے کھینچنا نہیں ہے. نعبدو نہیں کریں گے. نعبدو وإیاک نستعین. إیاک نعبدو وإیاک نستعین. اهدنا الصراط المستقیم. اهدنا الصراط. صادم کو بھی موٹا پڑھنا ہے، رو کے اوپر زبر ہے، رو کو بھی موٹا پڑھنا ہے، اور رو کو کھینچنا بھی ہے کیونکہ آگے الف آ گیا، اور تو کو بھی موٹا پڑھنا ہے. اہدینا الصراط المستقیم. مست میں سین کو سٹی کے ساتھ پڑھیں گے، اور تقیم مستقیم قاف کو موٹا پڑھیں گے. اہدینا الصراط المستقیم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين، صراط من صاد بھی موٹا پڑا جائے گا، را بھی موٹا پڑا جائے گا، اور طا بھی. صراط الذين، حرف ذال کو نرمی سے پڑھیں گے. صراط الذين أنعمت عليهم. أنعمت میں تا کے اوپر زبر ہے تو اس کو کھینچنا نہیں ہم نے، ٹھیک ہے. اس کو أنعمت نہیں کرنا. أنعمت عليهم غير المغضوب. غير، غین موٹے حروف میں سے ہے، اس کو موٹا پڑھیں گے. رو کے نیچے زیر ہے، رو کو باریک پڑھیں گے. غیر المغضوب. غین کو بھی موٹا پڑھنا ہے، واد کو بھی موٹا پڑھنا ہے. مغضوب. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. واد کے اوپر مد آ گئی ہے، اس کو ہم کھینچیں گے. اور لام حرف مدہ کے بعد، یعنی الف کے فوراً بعد آگے مشدد حرف آ گیا، ٹھیک ہے. اس کو جو ہے وہ پھر ہم شدت کے ساتھ ہی پڑھتے ہیں. مد کو بھی، مد کی ادائیگی بھی کرنی ہے، کھینچنا بھی ہے، اور ساتھ ہی جب شد کو پڑھیں گے تو اس میں شدت بھی ہونی چاہیے. ولاوالین. اس کو ولاوالین نہیں پڑھیں گے، ٹھیک ہے. اس طرح شد جو ہے وہ، یعنی شد ختم ہو جائے گی. تو
تو شد کو جو ہے وہ ہم نے ختم نہیں کرنا، اس کو بھی ادا کرنا ہے. وَلَضَّالِّينَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالِّينَ آمين. جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.